پتھر مے کمرس دود جُکنی بنان تلا لوگ سے تلتھو تلت یہ پشپا پشپا را جُکے گا نہیں سالا بہرے گرد مے دہ روپیے تھوت تل رٹ لوگ سے رٹ اور کیا بس سمیر تان دن گاڑی پھش تو زال ہن تان اے سمیر صاحب بے پھٹ چھ گلک سے اصل پٹ ا گاڑی ان میں نے مگر پائی تا نا اے پہ تھوڑا جلدی مز یانے او پھیر و چکس ابے نیمان مگر ایکچولی چونی دری اگر تیل ہے مگر سورے تیل گٹ شکریہ باتراوس تیل مے چھ گژھن بینکس پہ مے قائم رکھن بینکس پہ مے تے سٹول گژھن اولا کھس والا تا مگر اچھ نہ سے میرا کیا تا مے گئی کنسی مشت گئی رات کیا کون چھ کھڑا او مے نے بھی گئی سموس یت یو ہے چھ ایو نا مے نہ شو زرتھی